सूजी को हमने भूनना है इसमें। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपने हर चीज़ का हिसाब बराबर से करना है। ये देखें, इसका कलर हो गया ना ऑरेंज, लग रहा है ना खूबसूरत माशाल्लाह से। ये देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलिए जी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नाम से। यहाँ पर मैंने लिया है 1 कप कोकोनट पाउडर। कोकोनट जैसे नारियल का जो पाउडर है, इस तरीके से मैंने ये 1 कप लिया है। और 2 कप मैंने ली है सूजी, और 1 कप लिया है मैंने कुकिंग ऑयल। आप यहाँ पर इस पॉइंट पे देसी घी या फिर नॉर्मल घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपने हर चीज़ का हिसाब बराबर से करना है। ये नहीं कि कोकोनट पाउडर आपने ज़्यादा डाल दिया या घी ज़्यादा डाल दिया या सूजी ज़्यादा डाल दी, ऐसा आपने बिल्कुल नहीं करना। हर चीज़ आपने हिसाब से ही डालनी है। चलिए जी, ज़्यादा बातें नहीं करते, रेसिपी को हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम कुकिंग ऑयल डाल देंगे इसमें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसको हम हल्का सा गर्म कर लेंगे। यहाँ मैं एक पॉइंट आपको बताऊँ कि हमें सूजी डालने से पहले ये चेक करना होगा कि हमारा घी जो है वो गर्म हो चुका है या नहीं। जब घी गर्म हो जाए उसके बाद ही हम इसमें सूजी शामिल करेंगे। घी जो है वो गर्म हो चुका है। इस पॉइंट पे हम 2 कप सूजी शामिल कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूजी को हमने भूनना है इसमें अच्छे तरीके से। अब आपको ऐसा ना लगे कि घी जो है वो कम है, घी हमारा बिल्कुल सही है और इतना ही हमने इसमें घी जो है वो डालना है। अच्छे तरीके हमने तकरीबन इसको 4 से 5 मिनट तक भूनना है। अच्छे तरीके से हमने इसको भूनना है। आपने तब तक इसको भूनना है कि जब तक जो इसकी खुशबू है वो ना आना स्टार्ट हो जाए। जब इसकी खुशबू आएगी हमें, तो उसका मतलब ये है कि आपकी जो सूजी है वो भुन चुकी है। 4 से 5 मिनट ही हमें लगेंगे इसमें। आज की रेसिपी भी बहुत मज़े की है, बहुत कमाल है और बच्चों की फेवरेट है, क्योंकि बच्चों को मिठाइयाँ बहुत पसंद है। हम अपने किचन में बना रहे हैं जी हेल्दी तरीके से मिठाई। और मैं स्पेशली बच्चों को इसलिए कहती हूँ क्योंकि बड़े जो खाते हैं वो तो एक नॉर्मल बात है, बच्चों को खिलाना और वो भी हेल्दी चीज़ें, ये आजकल के दौर में बहुत मुश्किल है। जो आजकल का जंक फूड का जो दौर है, बाहर से हम मिठाइयाँ मंगवाते हैं जिनमें चूहे और पता नहीं क्या कुछ हम न्यूज़ में देखते हैं, वीडियोज़ में देखते हैं कि चूहे भी घूम रहे हैं, सब कुछ घूम रहा है और मिठाइयाँ भी बन रही हैं। लेकिन घर पे जो चीज़ हम बनाते हैं वो अपने हाथों से बनाते हैं, हेल्दी तरीके से बनाते हैं। हमारे छोटे बच्चों के लिए, बड़ों बच्चों के लिए और बड़ों के लिए, सबके लिए ये बेहतरीन होता है, उनकी हेल्थ के लिए, उनकी सेहत के लिए। और बहुत आसान और क्विक सी रेसिपीज़ होती हैं, ना ज़्यादा ख़र्चा होता है और ना ज़्यादा मेहनत होती है। तो हमेशा द ग्रेट रेसिपी आपके लिए अच्छी रेसिपीज़ ही लाती है, जो आसान हो, जो सिंपल हो और जो हेल्दी भी हो और क्विक भी बन जाए। उम्मीद करूँगी कि आपको ये मेरी मेहनत जो है वो पसंद आती होगी। ठीक है जी, हमारी बातें करते करते ये देखें जी तकरीबन 5 मिनट हो चुके हैं और सूजी की जो खुशबू है वो माशाल्लाह से आ रही है। तो हमारी सूजी जो है 5 मिनट में अल्हम्दुलिल्लाह जो है ये भुन चुकी है। अब इस पॉइंट पे हमने क्या करना है, जो हमने नारियल पाउडर लिया था, ये देखिए जो हमने 1 कप नारियल पाउडर लिया था, ये हम इसमें ऐड कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। माशाल्लाह बहुत प्यारी खुशबू आ रही है सूजी और नारियल की। जैसे ही नारियल डाला, क्योंकि सूजी गर्म थी, वैसे ही खुशबू आना स्टार्ट होगी। इसको हम 2 से 3 मिनट जो है वो अच्छे से मिक्स करेंगे। नारियल जो है वो जल्दी मतलब ब्राउन हो जाता है, तो आपने कोशिश यही करनी है कि जैसे नारियल डाल दिया बस 2-3 मिनट ही हम इसको पकाएंगे और उसके बाद इसको फ़ौरन से जो है वो उतार देंगे। अगर आप नारियल, जो घर पे हमारे नारियल होता है, जो सूखा नारियल हम लेते हैं या गीला नारियल हो, अगर आप गीला नारियल ले रहे हैं तो उसके जो ब्राउन पार्ट है उसको आपने निकाल देना है, फिर उसको कद्दूकश करना है और फिर उसको पहले अलग से भूनना है और फिर इसमें डालना है, ताकि उसका जो पानी है वो खुश्क हो जाए। और अगर जो नॉर्मल सूखा नारियल हमारे घरों में होता है, हम उसको इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उसका भी ब्राउन पार्ट आपने छुरी से निकाल कर कद्दूकश करके फिर इसमें डाल सकते हैं। नहीं तो आप मार्केट से, जैसे कि ये मैंने पाउडर लिया है नारियल का, आप ऐसे भी लेकर जो है वो डाल सकते हैं। ठीक हो गया। चलिए जी, ये रेडी हो चुका है। अब हम इसको बड़े थाल में जो है वो निकाल लेंगे। ये देखें, जो बड़ी थाल होती है हमारी आटे वाली, मैंने उसमें निकाल लिया है। आपने ऐसा ही कोई बर्तन लेना है। बेहतर तो ये है कि आप आटे वाली बड़ी थाल ले लें और उसमें इसको फैला लें, क्योंकि ये गहरी होती है, क्योंकि जब हम इसमें शीरा डालेंगे तो शीरा हमारा साइड पे गिरेगा नहीं। तो बेहतर है कि आप थाल ही लें। नहीं तो अगर आपके पास कोई और गहरा बर्तन है तो उसमें आप इस तरीके से डाल लें, डालकर इसको फैला दें। दूसरी तरफ हम अपना शीरा तैयार कर लेते हैं। यहाँ देखिए, मैंने कढ़ाई को जो है वो खाली कर लिया है। अब हम इसमें डाल रहे हैं चीनी। मैंने इसी कप में सूजी डालकर और मापा था, मैंने 2 कप सूजी ली थी। तो अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ 2 कप ही चीनी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 2 कप सूजी ली है और 2 कप ही हम चीनी लेंगे। ये दूसरा कप है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और इसी कप में मैंने पानी लिया है।
یہ دیکھیں میں نے 2 کپ چینی لی تھی اور جو ہے اسی کپ میں میں نے پانی ڈال کر اس میں ڈال دیا۔ اب ہم اپنی چاشنی تیار کریں گے۔ اس پوائنٹ پہ غور کریں کہ ہم نے اس کی چاشنی کیسے بنانی ہے، کیونکہ چاشنی اچھی ہوگی تو جو ہے ہمارے جو لڈو ہیں وہ اچھے بنیں گے۔ بس اس پوائنٹ پہ آپ نے غور کرنا ہے، ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا، نہ ویڈیو کی سپیڈ کو بڑھانا ہے، نہیں تو آپ کی جو مٹھائی جو ہم بنا رہے ہیں وہ بالکل بھی اچھی نہیں بنے گی۔ سب سے پہلے یہ دیکھیں ہم ہلا رہے ہیں تاکہ اس کی جو چینی ہے وہ میلٹ ہو جائے اور یہ بوائل ہونا سٹارٹ ہو جائے۔ پھر میں آپ کو بتاؤں گی کہ کس طریقے سے کہ اس کی تار ہونی چاہیے آپ کی چاشنی کی، اور کس پوائنٹ پہ جو آپ کی چاشنی ہے وہ بالکل ماشاءاللہ سے ریڈی ہو جاتی ہے۔ ٹھیک ہو گیا تو ویڈیو کے ساتھ بنے رہیے اور ویڈیو کو سکپ نہ کریے۔ کل ہم نے ماشاءاللہ سے بنایا تھا کیک، ہم نے بنایا تھا جی ایپل اور گاجر کا کیک، سیب اور گاجر کا ہم نے کیک بنایا تھا اسپیشلی بچوں کے لیے، بہت اچھا بنا۔ آپ کے سب کمنٹس کا بہت بہت شکریہ، آپ کی محبت کا بہت بہت شکریہ، بہت بہت۔ جب آپ لوگ کمنٹ کرتے ہو اور کہتے ہو کہ جی چیز بہت اچھی بنی تھی تو دل بہت خوش ہوتا ہے، کیونکہ ہر ریسیپی میں بہت محنت ہوتی ہے۔ جب آپ لوگ کے کمنٹ آتے ہیں ان کو پڑھ کر بہت خوشی ہوتی ہے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ، اللہ آپ کو جزائے خیر دے، آپ کو خوش رکھے، بس خوش رکھیں سب کو، نماز پڑھتے رہیں، اللہ کو یاد کرتے رہیں، دنیا کے ساتھ ساتھ اپنی آخرت کی جو ہے وہ تیاری بھی کرتے رہیں، کیونکہ ہم دنیا تو ختم ہو جانے ہیں اور آخرت جو ہے وہ ہمیشہ ہمیشہ قائم رہنی ہے۔ ٹھیک ہو گیا، یہاں دیکھیں جی ہماری چاشنی جو ہے وہ بوائل ہونا سٹارٹ ہو چکی ہے، اس کو ہم اچھی طریقے سے بوائل ہونے دیں گے۔ بس آپ نے اس چیز کو غور سے دیکھنا ہے، کسی بھی چیز کو، کسی بھی سٹپ کو آپ نے مس نہیں کرنا۔ یہ دیکھیں جی چاشنی ہماری ریڈی ہو چکی ہے۔ اب میں آپ کو بتاؤں گی کہ کس طریقے سے آپ نے اس کو چیک کرنا ہے۔ یہ دیکھیں یہ تار بن رہی ہے نا، یا پھر ایک اور طریقہ بھی ہے، یہ دیکھیں یہ دیکھیں ہم تار اس کی بن رہی ہے لیکن جلدی ٹوٹ رہی ہے، یہ دیکھیں پوری تار نہیں بن رہی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی چاشنی جو ہے وہ ریڈی ہو چکی ہے۔ اس سے زیادہ ہم اس کو نہیں پکائیں گے ورنہ ہمارے لڈو جو ہیں وہ سخت ہو سکتے ہیں۔ چاشنی ہماری ریڈی ہو چکی ہے، اب ہم کیا کریں گے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گرم گرم چاشنی ہی آپ نے سوجی میں ایڈ کرنی ہے، اس کو ٹھنڈا بالکل نہیں کرنا، ہم گرم گرم ہی اس میں ڈالیں گے۔ اور جو سائڈوں پہ یہ دیکھیں ہلکی ہلکی چپکی ہوئی ہے، آپ نے اس کو نہیں ڈالنا اس میں، جو بیچ میں لکوڈ فارم میں ہے بس وہی ہم اس میں ڈالیں گے۔ ٹھیک ہو گیا، اس کو ہم اچھے طریقے سے مکس کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اگر آپ نے چاشنی کو ٹھنڈا کر دیا اور ٹھنڈا کر کے اس میں ڈالا تو پوری رات بھی اگر آپ مکس کرتے رہیں گے نا تو بہت مشکل سے مکس ہوگا۔ گرم گرم جب ہم اس کو ڈالیں گے نا تو جلدی سے مکس ہو جائے گا۔ ابھی آپ کو یہ لگ رہا ہو کہ یہ تو بالکل لیکوڈ بن گئی ہے، لیکن ایسا بالکل نہیں ہے۔ ہم اس کو رکھیں گے اور سوجی جو ہے وہ چاشنی کو اپنے اندر سوک کر لیتی ہے، مطلب یہ چاشنی کو اپنے اندر پی لے گی۔ ٹھیک ہو گیا، اب دیکھیں ہم اس کو ایسے ہی چھوڑیں گے تقریباً 1 سے 2 گھنٹے کے لیے۔ 2 گھنٹے جو ہے وہ بیسٹ ہیں، کیونکہ ہمیں چاہیے سافٹ ملائم قسم کے لڈو جو بالکل سافٹ ہو کے منہ میں ڈالے اور گھل جائے، تو اس لیے ہم اس کو تقریباً 2 گھنٹے ایسے ہی چھوڑیں گے۔ اور ایک چیز ہماری آج کی جو مٹھائی ہے وہ زیادہ اچھی بنے، خوبصورت بنے، دیکھنے میں بھی خوبصورت ہو، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ میں ایسی ریسیپیز لے کر آتی ہوں جو دیکھنے میں بھی خوبصورت ہو اور کھانے میں بھی مزیدار اور ہیلدی بھی ہو۔ تو اگر آپ چاہیں تو اسی طریقے سے اس کو چھوڑ کر 2 گھنٹے جو ہے وہ بعد آپ برفی بنا سکتے ہیں، لڈو بنا سکتے ہیں۔ نہیں تو اگر اس کا کلر چینج کرنا چاہیں تو میں تو اس کا کلر چینج کروں گی، کیونکہ مجھے تو اچھا چاہیے، تو میں اس میں ڈال رہی ہوں ہلکا سا فوڈ کلر۔ یہ دیکھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں اس میں ڈال رہی ہوں ہلکا سا فوڈ کلر، تاکہ جو اس کا کلر ہے وہ ریڈ ہو، اورنج ہو اور یہ خوبصورت لگے۔ جیسے کہ ہم باہر مٹھائی والے سے مٹھائی لے کر آتے ہیں نا، تو کوئی پنک کلر میں ہے، کوئی اورنج کلر میں ہے، کوئی گرین میں ہے، تو اسی طریقے سے ہم بھی چاہتے ہیں کہ ہمارے جو لڈو ہے وہ خوبصورت طریقے سے بنے۔ یہ دیکھیں اس کا کلر ہو گیا نا اورنج، لگ رہا ہے نا خوبصورت ماشاءاللہ سے۔ یہ دیکھیں، اور یہ دیکھیں یہ جو لکوڈ سے اب تھوڑا سا ہارڈ ہونا سٹارٹ ہو گئی ہے، تو اب ہم اس کو تقریباً 2 گھنٹے کے لیے ایسے ہی رکھتے ہیں، تو ملتے ہیں انشاءاللہ 2 گھنٹے بعد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ دیکھیں تقریباً 2 گھنٹے ہو چکے ہیں اور یہ اس طریقے کا ہو چکا ہے اور یہ ٹھنڈا ہو چکا ہے۔ یہ دیکھیں اس طرح سے بالکل ایسے ہی آپ کا ہونا چاہیے۔ اب ہم کیا کریں گے، اس کے دبا کے جو ہے وہ لڈو بنائیں گے۔ اس طرح سے تھوڑا سا ہم ہاتھ لے لیتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور اس طرح سے ہم دبائیں گے اس کو۔ بس آپ اس کو تو ہلکا سا پریس کرتے جائیں، دباتے جائیں، اور آپ کے جو لڈو ہیں وہ بنتے جائیں گے۔ یہ دیکھیں اس طریقے سے لڈو بنانا جو ہے وہ بہت آسان ہے، اور سب سے بڑی چیز پتہ کیا ہے اس چیز کی، آپ یہ دیکھیں میں اس کو توڑ کے دکھاتی ہوں، یہ اتنے سافٹ ہیں، اتنے نرم ہیں، آپ جیسے بھی منہ میں اس کو ڈالیں گے یہ فوراً گھل جائے گا۔ یہ دیکھیں
اس طریقے سے ٹھیک ہو گیا۔ اب ہم ان سب کے لڈو بنا لیتے ہیں، ایک ایک کر کے ہم بناتے جائیں گے اور سائڈ پہ رکھتے جائیں گے اس طریقے سے۔ تھوڑا سا آپ کو اس میں ٹائم لگے گا، بس کیا کرنا ہے، زیادہ تر کیا ہوتا ہے کہ ہمیں نہیں بنانے آتے تو ان کے لیے اسپیشل، ورنہ یہ بہت آسان ہے۔ بس نیچے سے تھوڑا پریس کریں، اس ہاتھ کو اوپر کی طرف پش کریں، ان دو انگلیوں کو نیچے کی طرف پش کریں، اس طریقے سے زور لگا کر۔ ماشاءاللہ سے ہمارے لڈو ریڈی ہو چکے ہیں، بہت مزے کے ہیں، بہت ہیلدی ہیں اور دیکھنے میں تو ماشاءاللہ خوبصورت ہے ہی، آپ خود رزلٹ دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ میری ریسیپی پسند آئے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ نیکسٹ ٹائم جب بھی ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے۔